الحمد لله. جب بھی نیا سال آتا ہے تو سوشل میڈیا کا دور ہے تو میسیجز اور مبارک باتیں شروع ہو جاتی ہیں. بحیثیت مسلمان یہ ہمارے لیے صحیح نہیں ہے، ناجائز ہے بلکہ حرام ہے، اور اس کی دو وجہ ہیں. ایک وجہ یہ ہے کہ اس میں کفار کے ساتھ مشابہت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ابی داؤد کی صحیح حدیث ہے فرمایا، من تشبہ بقوم، جو کسی قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کرے گا، فہو منہم، وہ انہی میں سے ہے. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ چونکہ سال جب بھی شروع ہوتا ہے تو یہ تہوار ایسے ہی منایا جاتا ہے، مبارکباد دیے جاتی ہیں، تو جو کام بار بار کیا جاتا ہے اس خاص موقع پہ تو یہ تہوار بن جاتا ہے. اور مسلمانوں کے لیے تہوار تو دو ہی ہیں، ایک عید الاضحیٰ ہے اور ایک عید الفطر ہے. تو یہ دو قباحتیں ہیں اس میں مبارکباد دینے میں، یا مختلف قسم کے کارڈز یا میسیجز کرنے میں. بحیثیت مسلمان ہمیں اس سے بچنا چاہیے، اس کام کو اختیار نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وصلی اللہ علی النبی.